अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाज़िर हूँ इर्तिकाब जुर्म की किस्त नंबर 22 के साथ। तो जल्दी-जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। मेरी नॉवल आप लोगों को कैसी लगती है? अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें, मुझे बताया करें। आप लोगों के प्यारे-प्यारे कमेंट और अच्छे रिस्पॉन्स की वजह से मुझे मोटिवेशन मिलती है और आप लोगों की सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें। मैं रेगुलर एपिसोड दे रही हूँ ताकि आप लोगों की जो नाराज़गी है वो ख़त्म हो जाए। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं नॉवल की तरफ। सुबह का सुहाना वक़्त था। सूरज की नर्म किरणें कमरे में छन-छन कर आ रही थीं। आयत अपने कमरे में अमेरिका रवानगी की तैयारी में मसरूफ़ था। सूटकेस में कपड़े तरतीब से रख रहा था। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई और दरवाज़ा खोलने पर सामने अश्र खड़ा था। अश्र ने अंदर आते ही सवालिया निगाहों से आयत को देखा। कहाँ की तैयारी है? आयत ने एक गहरा सांस लिया। चेहरे पर उलझन नुमाया थी। अमेरिका जा रहा हूँ, कल वालिदैन के साथ। अश्र चौंक गया। इतनी अचानक? और कशमाला? आयत ने नजरें चुराईं और आहिस्तगी से तमाम हकीकत बयान कर दी। वालिदैन का दबाव, रिश्ता तय हो जाना और कशमाला को कुछ ना बता पाने का दुख। अश्र का लहजा सख्त हो गया। तो फिर तुमने उससे मोहब्बत करने का दावा क्यों किया? जब तुम्हें निभाने का हौसला ही नहीं था, तो उसके जज्बे से खेलने का क्या हक था? तुमने उसे ख्वाब दिखाए, यकीन दिलाया और अब एक लफ्ज़ कहे बगैर चले जा रहे हो। ये मोहब्बत नहीं, खुदगर्ज़ी है आयत। आयत खामोश खड़ा रहा। दिल में तूफ़ान बरपा था, मगर लब सिले हुए थे। अश्र की बातों ने उसके ज़मीर को झंझोड़ कर रख दिया था। आयत ने गहरी सांस लेते हुए मायूस लहजे में अपनी खामोशी तोड़ी। तो मैं और कर भी क्या सकता था? सारी बिसात फुप्पो ने उलट दी। उन्होंने ही मम्मा और बाबा के दिल में नफरत के बीज बोए। उन्हें मेरे खिलाफ और कशमाला के रिश्ते के खिलाफ भड़काया। अशर ने एक कदम आगे बढ़कर कहा, कुछ नहीं हो सकता, या तुम कुछ करना ही नहीं चाहते? आयत, कशमाला तुमसे सिर्फ साथ नहीं, सच्चाई मांग रही थी, भरोसा मांग रही थी। और तुमने भी आम मर्दों की तरह एक औरत को कमजोर जानकर वक्त के हाथों बीच राह छोड़ दिया। वो कुछ लम्हे खामोश रहा, फिर थके थके अंदाज में गोया हुआ। मैंने हर मुमकिन कोशिश की, हर दर खटखटाया, हर दलील दी, मगर कुछ भी कारगर ना हुआ। अब कुछ नहीं हो सकता, हालात मेरे अख्तियार से बाहर निकल चुके हैं। ये कहते हुए उसकी आवाज़ में थकन, आंखों में शिकस्त और दिल में एक ऐसी खलिश नुमाया थी जो सच्चाई के बावजूद किसी के समझने से कासिर थी। अश्र ने गुस्से से आयत की बात सुनी और कंधे झटकते हुए कर्ब भरी आवाज में बोला, तो तुमने हार मान ली सिर्फ इसलिए कि हालात सख्त हो गए? मोहब्बत में अगर कुछ भी आसान होता तो हर कोई आशिक होता। आयत। आयत खामोश था। लफ्ज ना थे, सिर्फ खामोशी और आंखों में चुभी नदामत। अश्र ने जाते हुए बस इतना कहा, याद रखना, कुछ फैसले वक्त नहीं, ज़मीर करता है, और ज़मीर की अदालत से कभी बरियत नहीं मिलती। रक्शी जैसे ही कैंप से लौटी, चेहरे पर मुस्कुराहट और लबों पर खुशियों का शोर लिए वो पूरे जोश व खरोश के साथ घर में दाखिल हुई। मगर अंदर कदम रखते ही फिजा की खामोशी ने उसे चौंका दिया। हर कमरे में एक सन्नाटा तारी था। हर चेहरा उदासी की तस्वीर बना बैठा था। वो जो खुशी खुशी सबको अपनी बातें सुनाने आई थी, अचानक रुक सी गई।
निगाहें हर तरफ दौड़ाईं, पर खुशी का कोई जवाब न मिला। क्या हुआ है? सब इतने खामोश क्यों हैं? उसके दिल में इज़्तिराब ने जगह ली। वो वजह तो ना समझ पाई, लेकिन माहौल की संजीदगी ने उसके चेहरे की चमक मांद कर दी थी। क्या बात है? कशो आपी, आयत भाई से रिश्ता पक्का हो गया? वो शोखी भरे लहजे में छेड़ने लगी, मगर उसके अंदाज की मासूमियत लम्हा भर में गुम हो गई जब कशमाला उठकर अचानक रोती हुई अपने कमरे की तरफ भाग गई। रक्षी हक्का बक्का रह गई। उसकी आंखों में हैरत और दिल में बेचैनी भर गई। परेशानी के आलम में उसने इधर उधर देखा और आहिस्ता से बोली, क्या हुआ है सबको? कशो आपी क्यों रो रही हैं? उसका दिल जैसे किसी अनहोनी के एहसास से बोझल हो गया और घर की फिजा मजीद सन्नाटे में डूब गई। मुझे किचन में कुछ काम है, ये कहते हुए रेहाना बेगम ने अपने आंसू जब्त किए और नजरें चुरा कर किचन की तरफ चल दी, ताकि कोई उनके दिल की हालत न जान सके। उनके जाते ही अंदलिप ने रक्षी को करीब बिठाया और नरमी से सारी हकीकत बयान करना शुरू की। चेहरे पर दुख, आंखों में नमी और लहजे में बेबसी थी। रक्षी, जो कुछ हुआ वो तुम्हें जानना चाहिए। अंदलिप ने आहिस्ता आहिस्ता वो तल्ख हकीकत बयान की जिसने पूरे घर की खुशियां निगल ली थी। कभी तो मामले की नजाकत को समझा करो तुम। फजीलत ने कदरे बुलंद मगर जब्त शुदा आवाज में कहा। चेहरे पर गुस्से और फिक्र के मिले जुले तासुरात थे। रक्षी ने भी उसी के अंदाज के साथ तेजी से जवाब दिया। मुझे क्या मालूम था? आखिर मेरा कसूर ही क्या है इन सब में? उसकी और फजीलत की वैसे भी कभी नहीं बनती थी। दोनों हर वक्त लड़ती रहती थी। रक्षंदा आहिस्ता कदमों से कशमाला के कमरे में दाखिल हुई, जहां उदासी की चादर और खामोशी की धुंध हर शय को लपेटे हुए थी। कशमाला खिड़की के पास बैठी खाली नजरों से बाहर देख रही थी। रक्षंदा की आवाज कपकपाती हुई उभरी। आपी, प्लीज मुझे माफ कर दें। मुझे मालूम न था, इसलिए वो सब कह बैठी। कशमाला ने धीरे से नजरें उसकी जानिब मोड़ी, मुस्कुराने की एक नाकाम कोशिश की, फिर आह भरकर बोली, नहीं रक्षी, तुम्हारी कोई खता नहीं। ये शिकस्त तो शायद मेरी तकदीर में पहले ही लिखी थी। गलती तो मेरी थी। मैंने ही अपनी हैसियत से बढ़कर ख्वाब देख लिए। भूल गई थी कि हम उस तबके से ताल्लुक रखते हैं जहाँ ख्वाबों की कोई कीमत नहीं होती, जहाँ ख्वाहिशें सिर्फ वक्त का ज़िया बनकर रह जाती है। उसकी आवाज़ आंसुओं में भीग गई। चेहरे पर एक गहरी थकन और टूटे हुए मान का अक्स था। वो लरजते लहजे में बोली, मुझे तो आतिफ के अंजाम से ही सबक सीख लेना चाहिए था। फिर भी मैंने दिल में शहजादों के किस्से बुन लिए। क्या हम जैसे गरीबों को ख्वाब देखने का भी कोई हक है? रक्षी, हमारी तकदीरों में सिर्फ समझौते लिखे जाते हैं, मोहब्बतें नहीं। रक्षंदा का दिल कट कर रह गया। वो आगे बढ़ी और कशमाला के हाथ थाम लिए। हवा में एक खामोश दुख बोल रहा था और कशमाला के अश्क शायद उन सब सवालों का जवाब थे जो वो खुद से कर रही थी। रक्षंदा ने कशमाला के अश्कों से भीगे चेहरे को देखा, फिर गहरे जज्ब से उसे बाहों में भर लिया। लेकिन आपी, मैं अपनी तकदीर को गुर्बत के हाथों रौंदने नहीं दूंगी। मैं कमजोर नहीं हूँ। मेरी आंखों में भी ख्वाब हैं, मगर वो सिर्फ तमाशा नहीं, मेरा मकसद है। मैं अपने सपनों के शहजादे को, अपनी मोहब्बत को हर कीमत पर हासिल करके रहूंगी।
دل ہی دل میں رخشندہ کی روح اسے پکار رہی تھی۔ وہ کچھ بولی نہیں، بس سوچ رہی تھی۔ محبت میرا حق ہے اور میں اپنا حق چھیننا جانتی ہوں۔ رخشندہ کا سینہ اعتماد سے بھرا ہوا تھا اور اس کی آنکھوں میں پہلی بار وہ چمک تھی جو کسی عام لڑکی کو غیر معمولی بنا دیتی ہے۔ دن کے دوسرے پہر کی نرم دھوپ کھڑکی کے پردوں پر پھیل رہی تھی۔ ریحانہ بیگم دوپہر کے ناشتے کے بعد چائے بنانے ہی والی تھی کہ دروازے کی گھنٹی بجی۔ دروازہ کھولتے ہی سامنے عفت بیگم کو پایا، سبز شلوار قمیص میں ملبوس، چہرے پر ملال، آنکھوں میں دکھ کا ہلکا سا رنگ۔ ریحانہ بیگم نے چونک کر کہا، انہیں امید نہ تھی عفت بیگم کے یوں بنا بتائے آنے کی۔ ارے تم، خیریت تو ہے عفت؟ عفت بیگم نے دھیمے لہجے میں کہا۔ ہاں، سب خیریت ہے ریحانہ، تم سے بات کرنا ضروری سمجھا، دل پر بوجھ سا ہے، سوچا تمہارے پاس آ کر کچھ ہلکا محسوس کروں گی۔ ریحانہ بیگم نے فوراً اندر آنے کا اشارہ کیا۔ بیٹھک میں دونوں آمنے سامنے بیٹھی، چند لمحے خاموشی کی دھند میں لپٹے گزرے، پھر عفت بیگم گویا ہوئی۔ مجھے قطعاً اندازہ نہیں تھا کہ عائد کے والدین اتنی سطحی سوچ کے حامل نکلیں گے۔ اگر مجھے ذرا بھی علم ہوتا کہ وہ رشتے کو دولت، حیثیت اور جائیداد کے ترازو میں تولتے ہیں تو میں کبھی کشمالہ جیسی باحیا، تعلیم یافتہ اور تمیزدار لڑکی کے لیے اس لڑکے کا نام تک نہ لیتی۔ ریحانہ، میں واقعی شرمندہ ہوں۔ ریحانہ بیگم نے ایک ہلکی سانس بھر کر عفت بیگم کا ہاتھ تھام لیا اور محبت سے کہا، یہ وقت کا فیصلہ تھا، انسان کا نہیں۔ ہم نے نیتوں سے چاہا، نصیب نے روک دیا، لیکن میں جانتی ہوں میری کشمالہ کے لیے رشتوں کی کمی نہیں، اور تمہاری نیت صاف تھی، اس لیے شکایت کا سوال ہی نہیں۔ عفت بیگم نے ریحانہ بیگم کا ہاتھ تھامے پرعزم لہجے میں کہا، تم فکر نہ کرو ریحانہ، میں کشمالہ کے لیے ایسا رشتہ تلاش کروں گی کہ وہ عائد کا نام لینا تو درکنار، اسے یاد بھی نہ رکھے گی۔ ایسا ہمدم، ایسا شریک حیات جو نہ صرف اس کے خوابوں کا محافظ ہو بلکہ اس کی عزت و وقار کا سچا قدردان بھی ہو۔ ریحانہ بیگم کی آنکھوں میں نمی تھی، مگر عفت کے الفاظ نے ان کی پلکوں پر امید کی ایک نئی روشنی بکھیر دی۔ کچھ لمحے کے توقف کے بعد عفت بیگم کے لبوں پر ایک شرارتی مسکراہٹ ابھری۔ انہوں نے بات بدلتے ہوئے آنکھوں میں چمک کے ساتھ کہا، اور ہاں، ایک خوشی کی خبر بھی دینے آئی ہوں۔ میرا بیٹا کبیر ہارورڈ یونیورسٹی سے اپنی تعلیم مکمل کر کے اگلے ماہ امریکہ سے واپس آ رہا ہے۔ اب تو سنبھل جا ریحانہ، کشمالہ کے بعد فوراً ہی فضیلت کے ہاتھ پیلے کرنے کا ارادہ ہے میرا۔ میں اپنی بہو کے لیے زیادہ دیر انتظار نہیں کروں گی، یہ بات ابھی سے نوٹ کر لو۔ ان کے لہجے میں محبت بھی تھی اور ہنسی میں لپٹی ہوئی دھمکی بھی۔ ریحانہ بیگم جو لمحہ بھر پہلے نم دیدہ بیٹھی تھی، اب ہنس پڑی اور بولی، بس تمہاری یہ بات دل کو لگ گئی عفت، اللہ کرے تمہارے بیٹے کو ہر کامیابی نصیب ہو اور ہماری بیٹیوں کے نصیب روشن ہوں۔ کمرہ جو ابھی تک دکھ اور افسوس کی فضا سے بوجھل تھا، اب امید، خوشی اور عورتوں کے بے ساختہ محبت سے مہکنے لگا۔ فضیلت آفس پہنچی تو دفتر کی چہل پہل میں جب شہروز کی غیر حاضری محسوس کی تو دل میں ایک ہلکی سی خلش جاگی۔ کچھ ہی دیر بعد اس نے فون اٹھایا اور شہروز کو کال کی۔ فون ملتے ہی شہروز کی آواز سنائی دی، ہاں فضلو، سب خیریت ہے؟ فضیلت نے بھویں چڑھاتے ہوئے بے ساختہ پوچھا، کہاں ہے تو؟ آج آفس کیوں نہیں آیا؟
شہروز نے معمولی جھجک سے جواب دیا، بس یار امی کے ساتھ ایک رشتہ دیکھنے جا رہا ہوں۔ امی نے ضد لگا رکھی تھی تو بس اپنے لیے لڑکی دیکھنے جا رہا ہوں۔ فضیلت کی آنکھیں پھیل گئیں اور لب سختی سے بھیج گئے۔ وہ غصے اور ناراضگی سے لبریز دھمکی آمیز لہجے میں بولی، واقعی تو اتنا بڑا کام کرنے جا رہا ہے اور اپنی بیسٹ فرینڈ کو بتایا تک نہیں؟ واہ، بہت اعلیٰ۔ شہروز تو باز آ جا، کل مل، پھر تیری خیر نہیں، میں ٹھیک سے تیری خبر لوں گی، پوری تفصیل سمیت۔ شہروز نے ہنستے ہوئے نرمی سے کہا، ارے فضلو بات سن تو۔ لیکن فضیلت نے فوراً فون کاٹ دیا، چہرے پر ناراضگی، دل میں چبھن اور آنکھوں میں بے نام سا دکھ جو صرف وہی محسوس کر سکتی تھی۔ اندلپ بوتیک کے شیشے والے دروازے پر تالا ڈالنے ہی والی تھی کہ اچانک کسی کی آہٹ نے اسے پلٹنے پر مجبور کر دیا۔ سامنے اشر کھڑا تھا، ہلکی مسکراہٹ لبوں پر اور نگاہوں میں مانوس سا ٹھہراؤ۔ اندلپ نے حیرت سے کہا، تم یہاں؟ اشر نے بہانہ بنا کر فوراً نگاہیں چراتے ہوئے نرمی سے جواب دیا، بس یہاں سے گزر رہا تھا تو سوچا تم سے ملتا چلوں۔ اندلپ نے دروازے کی کنجی گھماتے ہوئے کہا، اچھا، لیکن تم لیٹ ہو گئے، میں تو بوتیک بند کر رہی تھی۔ اشر نے کندھے اچکاتے ہوئے مسکرا کر کہا، کوئی بات نہیں، تمہیں گھر ڈراپ کر دیتا ہوں، ویسے بھی اندھیرا ہونے والا ہے۔ اندلپ نے ایک لمحہ سوچا، پھر ہلکا سا سر ہلا کر بولی، ٹھیک ہے، چلو۔ فضا میں ایک خاموش سی انسیت پھیل گئی۔ بوتیک کا شٹر نیچے گرا اور دونوں قدم با قدم سڑک پر چلنے لگے، ایک انجانی غربت، خاموش سوال اور دل میں اٹھتی ہلکی سی لہر کے ساتھ۔ اشر اندلپ کے لیے کار کا دروازہ کھولا، وہ خاموشی سے بیٹھ گئی۔ اشر نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی، گاڑی میں خاموشی کا ایک بوجھل سا لمحہ چھایا ہوا تھا۔ راستے میں چلتے ہوئے گاڑی کی مدھم روشنی اور کھڑکی سے آتی خنکی دونوں کے درمیان کوئی خاموش مکالمہ سا طے کر رہی تھی۔ اشر نے ایک نظر اندلپ پر ڈالی، دل میں سوچا کہ کوئی ہلکی بات چھیڑے، کوئی ایسا جملہ جو فضا کی سنجیدگی کو توڑ دے، مگر اس کے لب کھلنے سے پہلے ہی اندلپ نے خود گفتگو کا آغاز کر دیا۔ وہ آہستہ سے بولی، عائد نے کشمالہ کے ساتھ اچھا نہیں کیا اشر، وہ صدمے میں ہے، اتنی خاموش ہو گئی ہے کہ پہچانی نہیں جاتی۔ یہ رشتہ اس کا خواب تھا، جنہیں وقت نے بڑی بے رحمی سے کچل دیا۔ اشر نے گہری سانس لی اور نرمی سے کہا، جانتا ہوں اندلپ، اور سچ یہ ہے کہ عائد کے اس رویے پر مجھے بھی تعجب ہے، لیکن کشمالہ کو اب یہ سمجھنا ہوگا کہ اس کی ذات کسی کے انکار سے کمزور نہیں ہو سکتی۔ اندلپ نے کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے دھیمے لہجے میں کہا، بات سمجھنا اور دل کو منوانا، یہ دو الگ مرحلے ہیں اشر۔ گاڑی اب منزل کی جانب رواں تھی، لیکن دونوں کے دل کسی اور موڑ پر رک گئے تھے، جہاں دکھ اور ایک نامکمل خواب کی بازگشت گونج رہی تھی۔ اندلپ کی نرم مگر گہری باتیں اشر کے دل میں اترتی جا رہی تھی۔ ہر لفظ جیسے کسی ٹوٹے ہوئے خواب کا عکس تھا، ہر جملہ جیسے درد کی تہ میں ڈوبا ہوا پیغام۔ وہ خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا، لیکن اس خاموشی میں بے شمار احساس تھے۔ وہ اب سمجھ چکا تھا کہ اندلپ باہر سے جتنی مضبوط دکھائی دیتی ہے، اندر سے اتنی ہی ٹوٹی ہوئی ہے، دھوپ میں کھڑے کسی برگد کے سائے جیسی، جو اوروں کو پناہ دیتا ہے مگر خود اندر سے سوکھ چکا ہوتا ہے۔ اشر کے دل میں ایک جذبہ ابھرا، میں اس کی زندگی کو سنوارنا چاہتا ہوں، اس کے ویران دل میں خوشیوں کا رنگ بھرنا چاہتا ہوں۔
مگر وہ جانتا تھا اندلپ کوئی عام لڑکی نہیں، وہ خودداری میں لپٹا ہوا ایک خاموش طوفان ہے جو نہ کسی کے سہارے کی طلبگار ہے، نہ کسی ترس کی پیاسی۔ وہ اس کی سوچ سے ڈرتا تھا، اس کے انکار سے، اس کی بے نیازی سے، اور سب سے بڑھ کر اس کے دل کی ان دیواروں سے جنہیں گرا پانا شاید کسی کے بس کی بات نہ تھی۔ اشر نے اپنے خیالات کی زنجیر توڑی، دل کی اتاہ گہرائیوں میں اٹھتے جذبوں کو دبایا اور دھیمے لہجے میں گویا ہوا، میں نے عائد کو سمجھایا تھا اندلپ، لیکن وہ سننے کے موڈ میں ہی نہیں تھا، سب کچھ چھوڑ کر امریکہ چلا گیا۔ اندلپ نے نظریں جھکا لی، چہرے پر ایک گہری اداسی اتر آئی تھی، دل تو جیسے کشمالہ کے درد میں بھیگ گیا ہو، مگر لب خاموش تھے کہ کبھی کچھ غم صرف آنکھیں بیان کرتی ہیں۔ وہ کچھ لمحے یوں ہی خاموشی سے بیٹھی رہی، پھر ایک ہلکی سی سانس لے کر کھڑکی کے باہر دیکھنے لگی۔ اس کے ضبط کی تہ میں چھپا دکھ اشر نے صاف محسوس کیا، لیکن اندلپ کی عادت تھی درد کو ہونٹوں تک نہ لانا، کہ خودداری اس کی گٹھی میں پڑی تھی۔ گاڑی کے اندر چپ کی ایک تہ اور گہری ہو گئی، لیکن یہ خاموشی ان دونوں کے بیچ ایک نیا تعلق بن رہی تھی، ایسا تعلق جو لفظوں کا محتاج نہیں تھا، بس احساس سے جڑا تھا۔ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا، مجھے بے صبری سے آپ لوگوں کے پیارے پیارے کمنٹ کا انتظار رہے گا۔ تو نئی ناول کے لیے کون کون ایکسائٹیڈ ہے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ تو ملتے ہیں نئے ایپیسوڈ کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔